169. So answer may be taken as read. Was supplementary? A supplementary question. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you, Speaker साहब, आपने मौका दिया. क्वेश्चन पूछा गया है इलीगल कंस्ट्रक्शंस का, स्पेशली इन कराची, फॉर द ईयर ऑफ 2018 to 2023 का पूछा गया है. ऑनरेबल मिनिस्टर साहब से पहला मेरा क्वेश्चन ये होगा कि आंसर में बताया गया है कि इलीगल कंस्ट्रक्शंस के खिलाफ एक्शन लिया गया है, लेकिन जो रिपोर्ट्स सजेस्ट करती हैं या जो हम पढ़ते हैं वो टोटली एक ऑपोजिट अक्कासी करती हैं इन चीज़ों की. तो इस एलिगेशंस पे ये कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे ऑनरेबल मिनिस्टर साहब, और फ्यूचर में अकाउंटेबिलिटी का क्या सिस्टम बनाना चाहेंगे, स्पेशली विद इन SBCA? जनाब स्पीकर, पहले तो मैं ये बता दूं कि जो मौजूद मेंबर का सवाल था उसमें उन्होंने ये पूछा कि 2018 से लेके 2023 तक इलीगल कंस्ट्रक्शंस के ख़िलाफ़ कितने एक्शंस लिए गए हैं. चूँकि उनकी जो तादाद है वो 8,171 और इसमें 2024 भी शामिल है, तो 8,171 की पूरे वो फाइलें मेरे पास मौजूद हैं, लेकिन वो कोई 15-20 किलो उनका वज़न है, तो वो मुमकिन नहीं था कि तमाम तफसीलात फराहम की जाती. लेकिन पहले मैं चाहूँगा कि वो तफसील दे दूँ, फिर उसके बाद जो सवाल हमारे मौजूद मेंबर का उस पर भी आ जाता हूँ. सर, 2018 में 1153 एक्शंस लिए गए, एंड 2019 में 920, 2020 में 976, 2021 में 1308, 2022 में 1142, 2023 में 892 और 2024 में 1784. मतलब ये कि पिछले साल हमने सबसे ज़्यादा जो है एक्शंस लिए हैं. तो इसका ब्रेकअप मेरे पास डिस्ट्रिक्ट वाइज भी मौजूद है. लेकिन जो सप्लीमेंट्री सवाल में मौजूद मेंबर ने पूछा वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, और मैं इस बात को कभी भी छुपाता नहीं हूँ, और मैंने हमेशा हाउस के सामने जो हकीकत है वो बयान करने की कोशिश की है कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से जो शहर में या पूरे सूबे में जहाँ जहाँ ये इलीगल तामीरात होती हैं वहाँ मसाइल पैदा होते हैं. और हमने जो मुमकिना कार्रवाइयाँ हो सकती हैं अपने कवानीन के अंदर, रूल्स के अंदर रहते हुए, वो की भी हैं. कई लोगों के ख़िलाफ़ हमने एक्शंस लिए हैं, लेकिन मैं ये बात मानने के लिए तैयार हूँ कि शायद उन एक्शंस के बावजूद भी हम शहर में जो इलीगल कंस्ट्रक्शंस का एक अजाब है उसको रोकने में कामयाब अभी तक हम नहीं हो सके हैं. इसमें रिसेंटली तो हमने ये किया कि जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसको हमने ऑन बोर्ड लिया है, और उसमें जो DG हैं बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के, उन्होंने मीटिंग्स की हैं तमाम डिप्टी कमिश्नर्स के साथ भी, और हम चाहते हैं कि उनकी सपोर्ट भी हम लें ताकि अगर हमारा बिल्डिंग कंट्रोल का कोई अफसर उस इलीगल कंस्ट्रक्शन के अंदर उसका कोई किरदार है, किसी तरह से वो शामिल है, तो जो लोकल हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो उसके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करने के लिए हमें हमसे रुजू करें, उस पर काम करें. सर, एक और चीज़ हम करने जा रहे हैं कि कुछ कवानीन जो हमारे हैं उनके अंदर कुछ प्रोपोज अमेंडमेंट्स हम ला रहे हैं, और अभी शायद बहुत ज़्यादा असम्बली के अंदर वो आ भी जाएंगी. उसमें एक सर ये था कि हमारे इस वक्त मौजूदा कवानीन में 20% की जो इरेगुलरिटी होती है या वायलेशन होती है उसकी इजाज़त है, और उसके बाद वो अप्लाई करते हैं और एक नॉमिनल सा जुर्माना होता है और फिर वो रेगुलर कर दिया जाता है. हमारे जो प्रोपोज अमेंडमेंट्स हैं उसके अंदर हम तजवीज़ ये देने जा रहे हैं कि वायलेशन जो है वो 0% होगी. 1% की वायलेशन भी जो है वो किसी भी सूरत में उसको रेगुलाइज नहीं किया जाएगा. उसके साथ साथ उसके ऊपर पहले 5 लाख का जुर्माना था, रेगुलर कराने पे हम 1 करोड़ का जुर्माना करेंगे जो वायलेशन करेगा, और साथ साथ ये कि वो रेगुलर भी नहीं होगा. ये चीज़ करेंगे. एक और चीज़ है जिसमें हमें मुश्किल पेश आ रही है, तो हम थोड़ा सा लॉ डिपार्टमेंट से भी उस पर कंसल्ट कर रहे हैं कि मेरी ज़ाती ख्वाहिश तो ये है कि जो गैर कानूनी तामीरात में मुलविस बिल्डर्स हैं, जो इलीगल बिल्डर्स हैं, जो हर गली मोहल्ले के अंदर इमारतें बना रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ हम कानून में कोई ऐसी चीज़ लेकर आएँ कि अगर वो एक एक्शन के बाद दोबारा बनाते, तीसरे बनाते, और अगर हैबिचुअली वो ये सारा काम कर रहे हैं तो उनके खिलाफ FIRs कटवाएं, और अगर एक से ज़्यादा मरतबा उन पर FIR हो जाएं तो हम किसी तरह उनके पासपोर्ट मनसूख कराएं, उनके शनाख्ती कार्ड मनसूख कराएं, सख्त से सख्त उनके खिलाफ कार्रवाई हो ताकि जाके किसी तरह से काम रुक सके. Second supplementary. सेकंड सप्लीमेंट्री क्वेश्चन होगा ऑनरेबल मिनिस्टर साहब से कि देखा जाता है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में स्पेसिफिकली, अगर मैं बात करूं स्पेशली हमारे नॉर्थ नाज़िमाबाद में
آج بھی بہت ساری انلیگل کنسٹرکشنز ہو رہی ہیں, پورشنز بن رہے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ ان کی نیت اچھی ہوگی, آتی ہے ٹیم ڈیمولش کرتی ہے, لیکن کاسمیٹک ڈیمولش کرتی ہے کہ ایک پتھر گرا دیتی ہے اور ہم پھر دیکھتے ہیں کہ 1 مہینے بعد یا 2 مہینے بعد وہی پورشن یا وہی انلیگل کنسٹرکشن واپس سے ہو رہی ہوتی ہے. تو اس پر کوئی ایسا ہم کام نہیں کر سکتے کہ جب ایک دفعہ کمپلین ہو جائے اور پروف ہو جائے تو اس کو ہم ڈاکومنٹ کے تھرو SBCA میں ہی اس کو بین کر دیں ٹوٹلی کہ وہاں پہ کوئی انلیگل کنسٹرکشن نہیں ہوگی جب تک اپروولس نہ لی جائیں. سر جو انلیگل کنسٹرکشنز ہوتی ہیں اس کا کوئی اپروول وہ لیتے ہی نہیں, وہ انلیگل ہوتی ہیں. اور جو بات معزز ممبر نے کہی وہ بالکل درست ہے کہ اکثر اوقات جو ہے وہ جو کارروائی ہوتی ہے وہ صرف شاید ایک ہمارے کہنے پہ کبھی ہم نے کمپلین کر دی, کسی اور کی کمپلین آ گئی تو دکھاوے کے لیے انہوں نے کر دیا, ہمیں بھیج دیا کہ جو نے کارروائی کر دی ہے, لیکن موسٹ آف دا ٹائم یہ ہوتا ہے کہ وہ دوبارہ سے تعمیرات ہو جاتی ہیں. اس پہ میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی اسی ہاؤس میں دوبارہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, اور جو دوست مجھے کمپلین کرتے ہیں ان سے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ اس کا فالو اپ کرو, مجھے بھیجتے رہیں. آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ جا کے وہاں کسی کو روکیں کچھ کریں, آپ مجھے ریگولرلی بھیجتے رہیں کہ جی ہم نے بھیجا تھا, نہیں ہوا, روز بھیجیں مجھے آپ, اور اگر وہ ہو گیا دوبارہ شروع ہوتا ہے دوبارہ بھیجیں آپ. تو جتنا ہمارے بس میں ہے ریگولرلی کنٹینیوسلی اس کو ہم پوچھ کریں گے, اور میں تو ذاتی طور پہ اس میں ہوتا ہوں کہ بار بار اس کو توڑوائیں تاکہ اتنا نقصان ہو بلڈر کا کہ آخر میں وہ کہے کہ مجھے تو یہ بارہ ہی نہیں کھاتا کہ میں اس کو دوبارہ بنا سکوں. یہ بدقسمتی سے ہونا اس طرح نہیں چاہیے کہ منسٹر کی لیول پہ, MP کی لیول پہ وہ بیچارے سارا دن انلیگل کنسٹرکشن کے پیچھے ڈنڈا لے کے پھرتے رہیں. کرنا ڈپارٹمنٹ کو چاہیے, لیکن ڈپارٹمنٹ کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ بھرپور طریقے سے وہ ادا نہیں کر رہے ہیں, پورے طریقے سے وہ ادا کرنے میں ناکام ہیں. تو میں نے جو بتایا کہ کچھ ہم پروپوز امینڈمنٹس لے کر آ رہے ہیں, ایک تو وہ آ جائیں گی. دوسرا میں پھر گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تمام ممبر, اگر آپ کے حلقوں میں یقیناً پوری کراچی کی نمائندگی یہاں موجود ہے, حیدرآباد کی نمائندگی ہے, باقی شہروں کی بھی ہے, اگر کہیں آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی انلیگل کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو اس کے خلاف ضرور آپ کم از کم مجھے مطلع کر دیں, مجھے واٹس ایپ کر دیں, مجھے خط بھیج دیں, مجھے لیٹر بھیج دیں, مجھے ایڈریس بھیج دیں, میں ضرور پہ کروں گا. دوسری ایک چیز ہم نے اور کی ہے, ایک اس شہر کے اندر ایک اور بھی مافیا ہے. ایک تو وہ ہیں جو بلڈنگز بناتے ہیں, ایک وہ ہیں جو ان کے خلاف درخواستیں لگاتے ہیں, اور وہ کمپلینٹ کریں گے کہ جناب کہ یہ فلاں پلاٹ پہ فلاں شخص جو ہے وہ غیر قانونی عمارت بنا رہا ہے اور اس کو آپ توڑوائیے. جیسے ہی پتہ چلتا ہے بلڈر کو کہ جی فلاں شخص نے کمپلینٹ کی ہے تو فلاں شخص کا پہنچ جاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ جی مجھ سے کوئی لین دین کر لو, اس کو 2-4 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے دے کے وہ کمپلینٹ وڈرا کراتا ہے. میں نے ڈپارٹمنٹ کو یہ واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ کمپلینٹ جو ہے وہ انفارمیشن ہوتی ہے, وہ وڈرا نہیں ہوتی. اگر کسی پلاٹ پہ انلیگل کنسٹرکشن ہو رہی ہے اور کسی شخص نے آپ کو بتا دیا کہ یہ ہو رہی ہے اور اب وہ شخص کمپلینٹ وڈرا بھی کر لے تو انلیگل کنسٹرکشن جو ہے وہ وہاں ہو رہی ہے, تو آپ کو اطلاع مل گئی ہے, آپ نے اس پہ کارروائی کرنی ہے. کمپلینٹ وڈرا کوئی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی اس سے ہمارا کوئی سروکار نہیں. تو کوشش ہم کر رہے ہیں, دیکھیں کتنے کامیاب ہوتے ہیں. تھرڈ سپلیمنٹری کوشچن جلدی نہ کریں, انہیں پوچھنے تو دیں, تینوں ضمنی سوال ہیں ان کے. تھرڈ سپلیمنٹری کوشچن آنریبل منسٹر سے ہوگا کہ جیسے انہوں نے بتایا کہ کمپلین جیسے کرتے ہیں لوگ اور وڈرا کرتے ہیں, اس سے میں ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں. تو ہم نے کیا کوئی کمپلین مینجمنٹ سینٹر ایسا نہیں بنایا SBCA کے ود ان دا ڈپارٹمنٹ کہ ایک دفعہ اگر الیکٹرانکلی کوئی کمپلین کر دے تو وڈرا بھی نہیں کر پائے گا, وہ سسٹم میں بھی موجود رہے گی, اور ایک آنے والے وقت کے لیے بھی اس پر اگر کوئی کنسٹرکشن کرتا ہے تو کم از کم آپ کا وہ ڈاکومنٹ سیف رہے گا. اور اسی کے ساتھ ایک لاسٹ چیز بولنا چاہوں گا کہ ود ان دا ڈپارٹمنٹ تو اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, لیکن آج کل ایک نیا پنڈورا باکس کھلا ہوا ہے کہ پرائیویٹ بیٹرز رکھے جاتے ہیں اور وہ پرائیویٹ بیٹرز ہی پیسے کلیکٹ کر رہے ہیں. تو اس کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کرے گی SBCA کی ٹیم اور آنریبل منسٹر صاحب؟ سر, ایک تو ڈپارٹمنٹ میں باقاعدہ کمپلینٹس کا پورا ایک نظام موجود ہے اور وہاں کمپلینٹس جاتی ہیں, لیکن میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر SBCA سارا کام ٹھیک کر رہا ہوتا تو شاید نہ مجھے اتنی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا, نہ آپ کو یہ شکایتیں کرنی پڑتی. پرابلم یہ ہے کہ SBCA کے جو افسران ہیں ان میں سے اکثریت, میں نہیں کہوں گا سارے, لیکن اکثریت جو ہے بدقسمتی سے اپنی ذمہ داریاں اس انداز میں ادا نہیں کر رہے ہیں جس انداز میں ان کو کرنی چاہیے. اور اس کا خمیازہ یہ ہو رہا ہے کہ ہمیں اٹھانا پڑتا ہے پورے شہر کو کہ جب گلی محلے میں اپارٹمنٹس کھڑے ہو جاتے ہیں تو وہاں کا سیوریج سسٹم, وہاں کا پانی کا نظام, وہاں کا سڑکوں کا نظام, وہاں پارکنگ کا نظام, وہاں کا پورا اسٹرکچر جو انفراسٹرکچر آپ کا تباہ ہو جاتا ہے. تو اس پہ سختی کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم سب کا شہر ہے,
ہم سب مل کے کوشش کریں گے تو اس مصیبت سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. لیکن میں یہ بات پھر کہوں گا کہ اس میں بہت سارے ایلیمنٹس ہیں جو انوالو ہوتے ہیں. ایک تو وہ بلڈر ہوتا ہے جو بنا رہا ہوتا ہے, بعض اس کے پھر سپورٹنگ جو ایلیمنٹس ہوتے ہیں وہ بھی کچھ شاید سیاسی جماعتوں کے لوگ بھی ہوتے ہیں, کچھ سرکاری لوگ بھی ہوتے ہیں, کچھ اور ادھر ادھر سے لوگ آ جاتے ہیں, معذرت کے ساتھ کچھ میڈیا کے دوست بھی ہوتے ہیں جو یہ ساری چیزیں ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم سب مل کے اگر کوشش کریں گے تو شاید اس کو روکنے میں کامیاب ہوں. میں بتا دوں آپ کو بات کہ باقی تمام چیزیں جو شہر کے اندر ہو رہی ہوتی ہیں نا, اگر برج غلط بن جائے وہ ٹوٹ جائے گا, سڑک غلط بن جائے وہ ٹوٹ جائے گی, کوئی اور عمارت ہو جائے ٹوٹ جائے گی, لیکن یہ جو بلڈنگیں بن رہی ہیں جس کے اندر لوگ آباد ہو رہے ہیں یہ 100 سال تک جو ہے ہمارے اوپر کھڑی رہیں گی, یہ گریں گی نہیں, ٹوٹیں گی نہیں. یہ مسئلہ آپ کے لیے رہے گا جو پیدا ہو جائے گا ایک مرتبہ. تو یہ بہت سیریس ایشو ہے, اس کو ہم سب نے ایڈریس کرنا ہے, اور کوشش ہم کر رہے ہیں کہ غیر قانونی تعمیرات جو ہے کسی طرح سے ہم اس کو, مجھے نہیں پتا 100% کب رکیں گے, لیکن کم از کم اس کو اتنا منیمائز کر لیں کہ لوگ بغیر قانونی عمارت بناتے ہوئے ڈریں, ان کو خوف ہو, ان کو یہ پریشانی ہو کہ اگر ہم پکڑے گئے, ہم پہ ثابت ہو گیا تو شاید ہمیں سخت سزائیں ملیں گی. اس وقت قانون میں غیر قانونی تعمیرات کے لیے کوئی سخت سزا نہیں ہے. چند تھوڑے بہت جرمانے ہوں گے, تھوڑی بہت سزا ہو جاتی, یہ ناکافی ہیں, اس سے لوگ نہیں رک پا رہے ہیں. تو میں جو کہہ رہا ہوں وہ بہت سخت سزا میں تجویز کر رہا ہوں, لیکن بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اس کے علاوہ شاید راستہ بھی کوئی نہیں ہے کہ ان کو جیلوں میں جانا چاہیے, ان کے پاسپورٹ منسوخ ہونے چاہیے, ان کے شناختی کارڈ منسوخ ہونے چاہیے, اور جو کوئی سخت سزا ہو سکتی ہے قانون کے مطابق ہمیں دینی چاہیے ان کو. صابر صاحب. شکریہ اسپیکر صاحب. اونچی اونچی عمارتوں سے میرا مکان گھر گیا, کچھ لوگ میرے حصے کا سورج بھی کھا گئے ہیں. سب بڑی خوش آئند بات ہے کہ منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم بائی لاز بنا رہے ہیں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے. کے ڈی اے بلڈنگ اتھارٹی تھی, ایچ ڈی اے بلڈنگ اتھارٹی تھی, اس کو چینج کیا گیا, سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی بنا دی گئی. اس میں زیادہ تر بائی لاز جو ہے وہ کے ڈی اے کے تھے, جو اب حیدرآباد میرے شہر پہ اور آپ کے شہر سکھر اور دیگر جگہ جب امپلیمنٹ ہوتے ہیں تو بڑے پرابلم آ رہے ہیں. سر بالکل صحیح کہا, جو بلڈنگ بن رہی ہے وہ 100 سال ہمارے سر پہ کھڑی رہے گی. میرا جو چھوٹا سا سوال ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم 15 منزل کا حیدرآباد میں پرمیشن دے رہے ہیں, آپ کے شہر میں 15 منزل بلڈنگ کی پرمیشن دے رہے ہیں, فائر فائٹنگ کا وہاں انتظام نہیں ہے, اس کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں گے؟ سر, ایک تو معزز ممبر نے بہت ساری باتیں ایسی کی جو شاید اس سوال سے اس کا کوئی تعلق تھا نہیں, لیکن صرف فائر فائٹنگ ایک ایشو نہیں ہے, ایشوز اس کے ساتھ بہت سارے منسلک ہیں. جس طرح میں نے بتایا کہ پانی کا, سیوریج کا, سڑکوں کا, پارکنگ کا, ظاہر یہ سارے مسائل جب پیدا ہوتے ہیں تو فائر فائٹنگ اس کا ایک حصہ بن جاتی ہے جو آپ کے مسائل جو پیدا ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے. تو کوشش تو ہم کر رہے ہیں. خیر جو فائر بریگیڈ ہے اس کو کافی چیزیں فراہم کی گئی ہیں کراچی شہر میں, حیدرآباد شہر میں, اور ابھی بھی ایک ہماری اسکیم ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے کچھ مہینوں میں کچھ مزید فائر ٹینڈرز آ جائیں گے صوبہ سندھ کے لیے جو ہم مزید علاقوں کو بھی دے دیں گے. افتخار صاحب. منسٹر صاحب نے ویسے بھی ہمیں سپورٹ کیا, ہم نے جب کبھی بھی نشاندہی کی, ابھی ریسنٹلی بھی کچھ انلیگل کنسٹرکشنز تھیں, لیکن لگتا یوں ہے کہ جو یہ انلیگل کنسٹرکشن کی مافیا ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہے, اور جو آرڈرز ان کو ملتے ہیں وہ ان کو بائی پاس کرتے ہیں. جو ہم نے نشاندہی کی تھی چند ایک پہ کارروائی ہوئی, باقی پہ نہیں ہوئی. میرا سوال یہ ہے منسٹر صاحب سے کہ بلڈرز اور جو لوگ اس انلیگل کنسٹرکشن میں انوالو ہیں ان کے لیے تو کارروائی ہو رہی ہے ڈیمولیشن کے حوالے سے, لیکن جو ڈپارٹمنٹ میں کرپٹ افسران ہیں جو ان کرپٹ پریکٹسز میں انوالو ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی جو ہے کوئی اس کا نظام مرتب کیا ہوا ہے, کبھی ان کو سزائیں ہوئی ہیں, تو اس پہ ذرا اگر وہ روشنی ڈالیں. بہت شکریہ. جی, ہمارے جو رولز ہیں اس میں بالکل سزائیں ہیں اور سزائیں ملتی بھی ہیں, اور ابھی ریسنٹلی کچھ آفیسرز کو شاید پہلی مرتبہ آؤٹ آف کراچی ٹرانسفر بھی کیا گیا تاکہ وہ ایک تو وہ خود باز آ جائیں, اور دوسرے جو افسر اس کا ان کاموں میں انوالو ہیں انہیں یہ اندازہ ہو کہ اگر وہ ان چیزوں سے نہیں رکیں گے تو اس کا یہ بھی نتیجہ نکل سکتا ہے کہ ان کو جیکوباد بھی بھیجا جا سکتا ہے, شکارپور بھی بھیجا جا سکتا ہے, اور وہ جا کے وہاں پہ نوکری کریں گے. تو جو پاسبل ہے قانون کے دائرے میں رہ کر وہ تو ہم کر رہے ہیں, لیکن آنیسٹلی اسپیکنگ دل تو میرا بہت چاہتا ہے کہ سزا دوں, لیکن میں قانون کے باہر جا کے دے نہیں سکتا ہوں. کوشچن نمبر 246 محمد دانیال صاحب. Question number 246. Sir, answer may be taken as read. فرسٹ سپلیمنٹری. Thank you very much, Speaker Sahab.
سر آئی ووڈ لائک ٹو آسک دا آنریبل لوکل باڈیز منسٹر کہ انہوں نے لسٹ دی ہے مجھے نیکسٹ ایئر کے اندر. اس کے اندر کورنگی کراسنگ کا جو فلائی اوور ہے وہ انہوں نے جو بنایا ہے وہ اس کی جو ورتھ ہے وہ سنگل لین والی ورتھ ہے اور اس کے اوپر دونوں طرف سے ٹریفک چلتا ہے. وہاں سے اتفاق سے میرا بھی روز گزرنا ہوتا ہے. تو اس کے اوپر ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں کیونکہ جس طرف وہ لینڈ کر رہا ہے اسی طرف سے ٹریفک آ رہا ہوتا ہے اوپر پل کے, اور جہاں سے لوگ چڑھ رہے ہوتے ہیں اور وہاں پہ یو ٹرن بھی بنا ہوا ہے تو وہاں پہ ایکسیڈنٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں. اس کے ڈیزائن کا آئی گیس فلو ہے یا کچھ ہے تو اس کو کائنڈلی دکھوائیں اور اس کا بتائیں کہ اتنے انڈسٹریل ایریا ہے اس پہ اتنا چھوٹا فلائی اوور کیوں بنایا ہے. کہہ رہے ذرا تھوڑی سی اس کی وجہ شاید میں اس کو کورنگی میں 2-3 ہے. سر جو آپ کا SDG9 لکھا ہوا ہے 1229 کورنگی کراسنگ, یہ جو آپ کا اس سے پہلے کوسٹ گارڈ کی راؤنڈ اباؤٹ سے پہلے والا, بلاول صاحب نے اس کا شاید افتتاح بھی کیا تھا. بالکل سر موزی ممبر ٹھیک کہہ رہے ہیں. وہ ایک نہیں 2 اس قسم کے فلائی اوور ہیں. ایک یہ ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں, ایک اس سے آگے جا کر بھی ہے. اس میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو اس میں بہت بڑے بڑے بجلی کے ٹاورز لگے ہوئے ہیں اور اس کی بنا پر وہاں بڑا برج بننا ممکن نہیں تھا. لہٰذا لوگوں کو سہولت بھی دینی تھی اور وہاں پرابلمس بہت زیادہ تھے. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس ٹریفک کے فلو کو چلانے کے لیے وہ سنگل لین جو ہے 2 لین برج وہاں بنا دیا گیا 2 مقامات پر. لیکن فی الوقت چونکہ میں انجینئر بھی نہیں ہوں لیکن ٹیکنیکلی یہ سوال میں نے بھی کیا تھا جب میں وہاں گیا تھا تو مجھے وہ ٹاور دکھائے گئے کہ جن ٹاورز کی وجہ سے ہم کہیں آگے پیچھے اس کو موو نہیں کر سکتے تو مجبوری میں یہ کیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل وہ جو تھوڑا بہت مسئلہ ہوتا ہے اس میں اگر ٹریفک مینجمنٹ تھوڑی ہم ٹھیک کر لیں اور جو لوگ اس پہ سفر کرنے والے ہوتے ہیں وہ تھوڑا صبر کا مظاہرہ کریں تو آسانی سے یہ کام ہو سکتا ہے. وہاں پہ بہت زیادہ ٹریفک اتنا زیادہ ہوتا نہیں ہے لیکن جتنا ٹریفک وہاں سے گزرتا ہے اس کے لیے وہ ہے کافی. لیکن مجبوری ہے کہ وہاں وہ بڑے ٹاورز ہیں بجلی کے. سیکنڈ سپلیمنٹری. تھینک یو ویری مچ سر. اچھا سر آپ نے بات صحیح کہی, وہاں پہ ہائی ٹینشن کے پائلونز ہیں اس کے لیفٹ کے اوپر اف یو آر کمنگ فرام شان چورنگی. اگر چاہیں تو اس کے پیرلل ایک روڈ چل رہی ہے وہاں پہ ایک ان فیوچر ایڈ کر لیں تو کورنگی کے عوام کو فائدہ ہو سکتا ہے. دوسرا سر میرا کوشچن یہ ہے کہ جوہر چورنگی کے اوپر جو انڈر پاس بنا تھا ابھی کچھ عرصہ پہلے اس کے اوپر اس کی جو آپ نے پیورز لگائے تھے ان پیورز کو نکالا جا چکا ہے, پھر دوبارہ لگایا جا چکا ہے. اس کے بعد بھی اس کی جو ورک مین شپ ہے وہ بہت خراب ہے بیکاز گاڑیاں جب چلتی ہیں تو اس پہ وابلنگ ہوتی ہے اور پریشانی رہتی ہے. تو اس کے اوپر جس کانٹریکٹر نے جو وہ انڈر پاس بنایا تھا اس کے خلاف کیا آپ لوگ نے کارروائی کی ہے, کیونکہ ایکسچیکر سے ہی پیسہ جا رہا ہے ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اگر وہ نکالا جا رہا ہے اور لگایا جا رہا ہے بار بار. تھینک یو. جناب اسپیکر, یہ جو پیورز لگائے گئے تھے اس میں ایشوز تھے لیکن جو ریپلیسمنٹ ان کی ہوئی ہے اسی کانٹریکٹر سے اسی کاسٹ میں کرائی گئی ہے. اس پر حکومت نے اور کوئی ایکسٹرا 1 روپیہ بھی ان کو ادا نہیں کیا. اور وہ لگانے کی وجہ بھی یہ تھی کہ چونکہ اکثر اوقات بارشوں میں یا پانی کے آنے کی وجہ سے سڑکیں خراب ہوتی ہیں تو زیادہ مسائل پیدا ہوتے ہیں, پھر اس کی وجہ سے ہمیں کافی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو میں تو خیر ذاتی طور پہ کوشش کر رہا ہوں کہ جہاں جہاں گلی یا سڑک بنائیں جہاں پاسبل ہو سکے, جہاں پیورز لگ سکتے ہیں وہاں پہ ہم پیورز ہی لگائیں تاکہ تھوڑی سی اس کی کاسٹ ضرور زیادہ ہوتی ہے لیکن یہ زیادہ ڈیوریبل ہوتے ہیں, ان کی لائف زیادہ ہوتی ہے اور پانی کی وجہ سے یہ خراب بھی نہیں ہوتے. تو شاید وہ تھوڑا بہت گاڑی کو ظاہر ہے وہاں رفتار بھی اتنی زیادہ انڈر پاس میں نہیں ہوتی, گاڑیاں گزر سکتی ہیں اس پہ, لیکن وہ جو پیور تبدیل کیے گئے ہیں اس پہ حکومت نے کوئی خرچہ نہیں کیا. تھرڈ سپلیمنٹری. سر اس بات سے تو میں منسٹر صاحب کی ایگری کروں گا کہ پیورز جو ہیں وہ لانگ لائف ہے ان کمپیریزن ٹو دا ورک دیٹ وی ڈو ان KMC یا باقی اور ڈپارٹمنٹس جو روڈ ڈالتے ہیں. سر جو ابھی آپ نے افتتاح کیا تھا میرے خیال سے کوئی 10 دن پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو ایکسپریس وے کا, اس کی کوئی کمپلیشن کے لیے آپ کوئی ڈیٹ دیں گے اور آنے والے دنوں میں وہ اس کے اوپر کیا کام ہوگا, کب تک وہ کمپلیٹ ہو جائے گی کمپلیٹ پروجیکٹ؟ جی سر, یہ بہت اچھا اور بڑا پروجیکٹ ہے اور انشاءاللہ تعالی اسی سال دسمبر کے مہینے میں اس کو جو تقریباً 39 پوائنٹ کچھ کلومیٹرز کا یہ پروجیکٹ ہے یہ مکمل ہو جائے گا M9 تک. لیکن اس سے پہلے ہم تھوڑا سا اگر ہاؤس ان آرڈر Order in the House.
मुकेश साहब प्लीज बैठ जाएं. सॉरी सर इसमें मार्च में इंशाल्लाह ताला हम कायदाबाद तक इसको खोल देंगे आवाम के लिए, और कायदाबाद तक जब भी खुल जाएगा तो हमें अंदाज़ा है, यकीन है कि जो इस वक्त शहरियों को सहूलत हो रही है उससे शायद कई गुना ज़्यादा सहूलत होगी, चूँकि जो ठट्टा ट्रेवल करना चाहते हैं या कायदाबाद ऑनवर्ड जाना चाहते हैं उन सबको बड़ी आसानी से हो जाएगी, और वो मार्च में हो जाएगा, और फाइनल कंप्लीशन इसका जो है वो दिसंबर 2025 इसी साल में हम इंशाल्लाह ताला को कर देंगे. जी आमिर साहब. मुझे मौका दिया सर. हम असेंबली में अभी फर्स्ट टाइम आए और जूनियर्स भी हैं और कोशिश करते हैं कि आपसे सीखें. अब सर मेरा सवाल है, मिनिस्टर साहब ने कहा कि कंप्लेंट वापस ले लेंगे. मैंने 40 कंप्लेंट की हैं. डीजी साहब बैठे, मगर मजाल है डीजी साहब ने आज तक फोन उठाया हो. आज मैं नाम लेने जा रहा हूँ. 246 क्वेश्चन नंबर है सर मेरा क्वेश्चन पहले 246 पूछ रहे हैं ना, इस पे ज़मीनी सवाल चल रहे हैं. आमिर साहब सर फातिमा हॉस्पिटल की बिल्डिंग बन रही है, डीजी साहब के लोग पैसे ले रहे हैं. मैंने कंप्लेंट बाई हैंड की है. ये सही नहीं है. ये इस तरह आप अगर क्वेश्चंस करेंगे तो सर मैं आपको लिस्ट दे रहा हूँ ना. फ्रेश क्वेश्चन पुट कर दें. अच्छा फ्रेश क्वेश्चन पुट कर दें, मिनिस्टर साहब जवाब दे देंगे. बैठ चलें सर. मैं इसका जी जमाल साहब. सर जैसे हमारे वजीर साहब ने जवाब दिया, सर इसमें फ्लाईओवर, इसमें पेडेस्ट्रियन ब्रिज है, जो माजूर हैं या बेचारे जो चल नहीं सकते, रोड क्रॉस नहीं कर सकते, तो पेडेस्ट्रियन ब्रिज का इस्तेमाल करते हैं. तो मेरी सईद रनी साहब से भी गुजारिश है, मेयर साहब से भी, सर पेडेस्ट्रियन ब्रिज को कोई देख नहीं रहा है. उसकी सारी चीजें उखड़ती जा रही हैं, लोग उसके लोहे निकाल गए. उसमें जिंदगी में आज तक यानी सॉलिड वेस्ट का डिपार्टमेंट भी है, वो रोडों में झाड़ू से. सर पेडेस्ट्रियन ब्रिज पे ना झाड़ू के लिए गंदगी खिलाते थे, वहां सारे फकीर पेडेस्ट्रियन ब्रिज पे बैठे हुए थे. उसके लिए कोई कार्रवाई करें. सर मैं इसको जो राय है मौजूद मेंबर की, इसको बिल्कुल तो रद्द नहीं करूंगा, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पेडेस्ट्रियन ब्रिज बिल्कुल भी नहीं देखे जाते. जहाँ कोई प्रॉपर शिकायत आती है, जहाँ पता चलता है वहाँ हो भी जाता है, लेकिन शायद इस हद तक इनकी बात दुरुस्त होगी कि रेगुलर उनकी सफाई होनी चाहिए जिस तरह सड़कों की होती है या और गलियों की होती है, तो उस हवाले से करेंगे. लेकिन वहाँ भी मुझे भी कई कंप्लेंट्स मिलती हैं कि वहाँ भी कभी जो मवाली नशे लोग होते हैं वो जाकर बैठ जाते हैं, फिर उसकी बिना पर जो ख़वातीन हैं, बच्चियाँ हैं, वो अवॉइड करती हैं उसको इस्तेमाल करने से. और एक दो जगहों पर तो मेरे इल्म में है कि इसी बिना पर हादसात हो गए, इसलिए कि वो ब्रिज उन्होंने यूज़ नहीं किया था. तो कोशिश कर रहे हैं कि हम इसको किस तरह एड्रेस करें. लेकिन ये लोहे चोरी करने वाला जो मसला है, ये बदकिस्मती से सिर्फ पेडेस्ट्रियन ब्रिज तक महदूद नहीं है. ये हमारी और भी ऐसी इंस्टॉलेशंस हैं, ब्रिजेस हैं, जगह हैं जहाँ से ये चोरी चकारी वाले काम ने में तंग किया. सही वकील साहब. थैंक यू सर. सर मेरा मोअज़्ज़ज़ मिनिस्टर साहब से सवाल ये है कि दौरान कंस्ट्रक्शन रोड जब हमारे बनते हैं या ब्रिज अंडरपासेस बनते हैं तो गैर ज़रूरी तौर पे जो है वो दरख्तों को काट दिया जाता है. मैं अब ख़ास तौर पे अपने हलके की बात करूंगा कि मेरे हलके में अयूब गोट के पास बहुत पुराने दरख्त लगे हुए थे. अभी बीच रोड का जो वो है फुटपाथ कह लें या ग्रीन बेल्ट है, गैर ज़रूरी तौर पे और ऐसनाबाद चौक पर गैर ज़रूरी तौर पर कॉन्ट्रैक्टर ने जो है वो दरख्त वहाँ से काट दिए हैं. और उस काटने के बाद वो लकड़ियाँ भी कोई सरकारी दरख्त है, उनकी लकड़ियों का भी कोई पता नहीं कहाँ गए. अगर वो गैर कानूनी तौर पे उन्होंने काटे हैं गैर ज़रूरी तौर पे, तो उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाएगा? ये मेरा सवाल है सर. और वो दरख्त क्यों काटे जाते हैं? थैंक यू सर. आंसर तो कर. जिस मसले की मौजूद मेंबर ने निशानदेही की है वो बड़ी अहम बात है. और आजकल कोशिश की जाती है कि अगर कहीं दरख्त हैं मौजूद हैं तो उनको ना काटा जाए, लेकिन अगर कहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी हो तो उसमें भी एक आजकल ये टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल होती है कि अगर वो मुमकिन हो तो उस दरख्त को वहाँ से निकालें और किसी और मकाम पर उस दरख्त को लगा दिया जाए. लेकिन कहीं कहीं बहुत ज़रूरत पड़ जाती है, मजबूरी होती है, कोई ऐसा प्रोजेक्ट होता है जो शायद आवाम के मफाद के लिए बनाया जा रहा होता है, तो वहाँ मजबूरी में दरख्त काटे भी जाते हैं. लेकिन उसमें भी इस चीज़ को यकीनी बनाया जाता है कि अगर कहीं से 100 दरख्त कटे हैं तो 100 से ज़्यादा दरख्त किसी और मकाम पर हम ज़रूर उसको लगाएं ताकि नंबर्स जो हैं वो हम पूरे कर लें.
Question number 275, Quratulain Khan, MPA. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब। 275। Sir, answer may be taken as read. जी, फर्स्ट सप्लीमेंट्री। जी अच्छा, मेरा सवाल ये है कि एम्प्लॉयज़ की तादाद तो यहाँ दी हुई है, तो इसमें जो कैटेगरी नंबर 1 है यानी ग्रेड 1 है, इसकी तादाद माशाल्लाह से ठीक ठाक है, और इसी तरह से ग्रेड 3, ग्रेड 13 और ग्रेड 15 की तादाद बहुत कम नज़र आ रही है KMC में, और इसी तरह से KDA में भी 2 ग्रेड की तादाद माशाल्लाह से ठीक ठाक है। तो इसकी कैटेगरी क्या है? मैं ग्रेड 1 की कैटेगरी पूछना चाह रही हूँ कि इसकी क्या ऐसी कैटेगरी है जो इनकी तादाद ज़्यादा है, ये बताइएगा। सर, 2 ग्रेड में ड्राइवर्स होते हैं, नायब कासिद होते हैं, और इसी तरह के जो मुख्तलिफ मुलाजमीन हैं छोटे ग्रेड के, वो इसके अंदर आते हैं। और ज़ाहिर है कि इनकी ज़रूरत भी ज़्यादा होती है, काम भी ज़्यादा होता है, दफातर जितने ज़्यादा होंगे उतने ये ज़्यादा होते हैं, इसलिए नंबर आपको हाइस्ट नज़र आ रहा है। और बाकी अगर ग्रेड 5 पे चले जाएँ तो आपको फिर ये क्लर्क्स, जूनियर क्लर्क्स, सीनियर क्लर्क को नज़र आते हैं, तो वो उसमें होते हैं। सेकंड सप्लीमेंट्री। अच्छा, सईद भाई से मैं ये सवाल करना चाहूँगी कि जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं जब ये रिटायर्ड हो जाते हैं, तो अभी उनकी नॉलेज में होगा यकीनन कि 10-10, 12-12 साल, 15-15 साल हो चुके हैं जिनके वाजिबात अभी तक अदा नहीं किए गए हैं, तो वो परेशान होते हैं, पेंशन के लिए भी परेशान हो रहे होते हैं, और पेंशन के लिए उन्हें पता है कि भारी जो है वो रकम मांगी जा रही होती है। तो इसके के लिए आपने क्या जो इकदाम किए हैं कि इसमें जो है लोग परेशान अभी जो हो रहे हैं, उनकी परेशानी का हल किस तरह से निकाला जा रहा है? जनाब स्पीकर, अभी गालिबन 1-2 रोज़ कबल ही हमारे मुअज़्ज़िज़ मेंबर वसीम साहब का इस पर एक कॉल अटेंशन था, और मैंने उसमें भी काफ़ी तफसील से ये बताया था कि ये इशू जेन्युइन है और इसको हम एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। पेंशन की हद तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, KMC हो या KDA हो, पेंशन की अदायगी वहाँ रेगुलर हो रही है, लेकिन जो रिटायरमेंट के बाकायदा दीगर मदों में होते हैं उसका इशू है, और उसके लिए तकरीबन 13 अरब रुपए जो है वो KMC को दरकार हैं, और तकरीबन कोई 3.9 अरब रुपए KDA को दरकार है। लेकिन इनके अलावा सिंध हुकूमत जो माहाना ग्रांट दे रही है KMC को तनख्वाहों और पेंशन की मद में, वो 1.2 अरब रुपए हैं हर महीने, और KDA को हम 40 करोड़ रुपए माहाना देते हैं इसी मद में कि वो तनख्वाहें और पेंशन जो है मुलाजमीन की अदा करें। अभी HDA की भी एक रिक्वेस्ट आई थी हैदराबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की, वो अभी जो कैबिनेट का एक लास्ट इजलास हुआ है उसमें 500 मिलियन HDA के लिए कैबिनेट ने मंजूर किए हैं, और 3 अरब रुपए की ग्रांट जो है वो KDA की भी है। इसी तरह और कुछ इदारे उनकी भी दरख्वास्तें मौजूद हैं। उस पर जब 500 मिलियन HDA के लिए मंजूर किए गए तो कैबिनेट ने एक कमेटी बनाई जिसमें मैं भी हूँ, नासिर हुसैन शाह साहब हैं और जाम खान शोरो साहब हैं, और हमें ये टास्क दिया गया कि हम इन तमाम इदारों में जहाँ ये इश्यूज़ हैं उनके लिए कोई थोड़ा सा वर्कआउट करें कि क्या तरीक़ेकार अपनाया जाए कि ये जो इस वक्त लाइबिलिटीज़ क्रिएट हो गई, अगर इनको पे ऑफ भी कर दें तो दोबारा ये जनरेट नहीं होगी। इसलिए कि अगर हमने 500 मिलियन HDA को दिए तो इसका मतलब ये है कि 500 मिलियन देने के बाद HDA के मुलाजमीन की तमाम अदायगियाँ हो जानी चाहिए, लेकिन उसके बाद दोबारा तो ये ना खड़ी हो ना, तो वो इदारे को खुद उसको बेयर करना है, उसको ठीक करना है, अपने निज़ाम को बेहतर करें। तो वो तजावीज़ काबीना को हम इंशाअल्लाह ताला 1 महीने के अंदर पेश करेंगे। ये जो KMC का है मसला और KDA का है, उसमें मैंने पहले भी बताया कि KMC ने तकरीबन 3.25 अरब रुपए जो है वो सिंध हुकूमत से इस मद में मांगे थे। कुछ वो खुद भी अब इनकी रेवेन्यू कलेक्शन बेहतर हो गई है KMC की, जहाँ से वो अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो 3.25 अरब रुपये उन्होंने कर्जा मांगा था सिंध हुकूमत से, और हमने उसकी मंजूरी भी दे दी है। अभी तक वो पैसे अदा नहीं हुए, लेकिन वो 2 इंस्टॉलमेंट्स में पैसे KMC को मिलने। मेयर साहब ने मुझे रिसेंटली भी इस पर बात की थी
تو ہم کوشش تو کر رہے ہیں. حقیقتاً یہ بہت جینوئن پرابلم ہے اور وہ لوگ اس بات کے مستحق ہیں. ظاہر ہے جو ریٹائر ہوتا ہے اس کی عمر 60 سال ہوتی ہے, اس کے مسائل زیادہ ہوتے ہیں, اس کی فیملیز ہوتی ہیں. تو ہم خود یہ چاہتے ہیں کہ اس مسئلے سے ہم کسی طرح نکل آئیں, لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ مسائل پیدا کیوں ہیں اور کس نے پیدا کیے. تھرڈ سپلیمنٹری. بس No more. جی دلاور صاحب. میرا سوال ذرا سا ہٹ کے ہو سکتا ہے, اگر جواب دینا چاہیں وزیر بلدیات, اگر جواب دینا چاہیں ان سرکاری ملازمین کے بارے میں جو لاپتہ ہو جاتے ہیں اور ایک تو ان کی فیملی سفر کرتی ہے, دوسرے جو ہے ان کو پینشن رک جاتی ہے, ان کی تنخواہ رک جاتی ہے اور ان کا اب تک کوئی پتہ نہیں چلا. ان لاپتہ سرکاری ملازمین کے بارے میں کوئی ایسی پالیسی یا کوئی ایسا قانون ہے کہ جس کے تحت ان کو ریلیف مل سکے, ان کی فیملی کو اس سے ریلیف مل سکے؟ لاپتہ افراد کو تو ہوم منسٹر صاحب ڈھونڈیں گے نا. نہیں سر, میں تو سرکاری ملازمین کا اچھا یہ بھی ان کا کام ہے. معزز ممبر کا سوال ہٹ کے ضرور ہے, لیکن اس کی اپنی ایک میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اہم بات بھی ہے. اگر معزز ممبر کے علم میں کچھ ایسے ملازمین ہیں جو سرکاری ملازمین ہیں, بلدیات کے محکموں سے وابستہ ہیں اور لاپتہ ہیں, تو مجھے بتائیں, ہم کوشش کریں گے کہ ان کو وے آؤٹ نکالیں. دلاور صاحب اب سعید صاحب سے بیٹھ جائیں, لسٹ دے دیں انہیں. عثمان صاحب. بھی آپ کی نظر پڑی, میں نے بڑا بہت شکریہ. اچھا میں نے جو ہے وہ یہ میں نے پہلے بھی بتایا ڈیورنٹ لائن ہے, یہ ایسے ہی باہر ہوتا ہے بندہ. اچھا میں ایک سوال, اگر اسپیکر صاحب اجازت دیں تو میرا پچھلا سوال تھا, اگر میں ان سے پچھلے والے سوال سے اگر منسٹر صاحب اگر آنسر کرنا چاہیں گے تو اگر آپ الاؤ کریں تو میں چیئر سے مخاطب. پلیز. میں تو آپ جس کو چاہیں سارا دن کوشچن آپ چلیں, میں تیار ہوں, میں دیتا رہوں گا جواب. زبردست. اچھا جی پوچھ لیں. اچھا میرا پچھلا بیک لاگ کا بھی سوال لے کے 2 سوال ہیں ٹوٹل, بہت کم ٹائم میں جو ہے وہ میں سوال کروں گا, سوال پوچھ صاحب لیں. کوئی پریشانی نہ ہو. اچھا پہلا تو میرا یہ سوال ہے جو ابھی کنسٹرکشن آف فلائی اوور کے حوالے سے چل رہا تھا گلستان جوہر, کیونکہ وہ میرا حلقہ انتخاب ہے. تو منسٹر صاحب پیور کے فضائل بتا رہے تھے اور یہ بھی بتا رہے تھے کہ ہم نے ٹھیکیدار سے اسی کاسٹ میں جو ہے وہ پیور لگوا دیے. بھائی آپ سڑک ڈلوا دیتے, یا تو پھر آپ سارے سڑکیں ختم کروا کے وہاں پیور لگا دیں. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں پورے کراچی میں, جتنے بھی ابھی انڈر بائی پاس بنے انہوں نے میرے خیال سے ابھی 18 کی تفصیلات انیکشر میں دی ہیں. ان میں سب میں جو ہے وہ میں گزارش کروں گا کہ پیور لگا دیں, کیونکہ وہاں پیور جو ہے نا وہ ایک پتھری نکالنے کے کام آ رہے ہیں لوگوں کے. تو گاڑی میں بیٹھ کے جو ہے وہ ایک تو بالکل ان ایون لگائے گئے ہیں, اور اس میں انیکشر میں بھی بڑی ایک غلطی جو ہے وہ جو جوہر کا انڈر بائی پاس 2024 کی کمپلیشن ڈالی ہے اس میں. سر 2023 میں اس کی کمپلیشن ہو گئی تھی. 461 میٹر کا جو فلائی اوور بنا ہے محی الدین فلائی اوور, سر یہ 2023 میں اس کا افتتاح ہو گیا تھا. سر یہ کھل بھی گیا تھا. تو سر کم از کم اتنی تو خیال رکھیں گے, فلور پہ جب کوئی چیز آئے تو سر اس کی اوتھینٹیکیشن ہو, اس کو سر چیک کروا لیجئے گا. اچھا دوسرا سوال یہ کہ سر نے ہمیں 8171 ڈیمولیشن انلیگل کنسٹرکشن کی جو وہ دی تھی, اس میں بریک اپ بھی دیا انہوں نے 2018 سے لے کے 2024 تک. زبردست کام کیا ہے, لیکن یہ تعداد کراچی کے لحاظ سے بہت کم ہے. سر میرا سوال اس کے بعد دوسرا والا یہ ہے کہ سر ایس بی سی اے تو این او سی دے دیتا ہے کنسٹرکشن کی کمرشل کے اوپر. سر کیا کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے یہ سوال کیا جاتا ہے یا کیا جاتا ہے کہ وہ جو ریزیڈینشل کے اوپر جو کمرشل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, جو کمرشل دے کے ایس بی سی اے کو کاغذات دیے جاتے ہیں, وہ تو این او سی دے دیتا ہے, تو کے ڈی اے کے اوپر اور ایس بی سی اے کا کوئی ایسا کنیکشن بنایا ہوا ہے کہ کے ڈی اے کم از کم رپورٹ ریزیڈینشل کی کمرشل بنا کے نہ دے؟ ایس بی سی اے کی تو اس میں میرے خیال سے کوئی غلطی نہیں ہوتی. اور جہاں تک کمپلین کا تعلق ہے سر بالکل آپ کا کوشچن آ گیا. عثمان صاحب بیٹھ جائیں. جی منسٹر صاحب. سر میں جو کوشش کی تھی, جو فرق ہے پیور میں سڑک میں بتا دوں, لیکن اگر میرے دوست کو ناگار ہو جائے تو میں معذرت چاہتا ہوں, شاید ان کو پیور سے نفرت ہے, سڑک سے زیادہ محبت ہے. لیکن جو پیپرز ہے دوسرا میرے پاس ہے جو آپ نے 1424 کا کہا, اس میں جس اسکیم کی آپ بات کر رہے ہیں یہ 2000
23 में 22 मई 2023 को ये रिवाइज हुई है। तो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता उस रिवीजन में क्या उसका कंपोनेंट है, लेकिन कोई ना कोई इसका पार्ट होगा जिसको कंप्लीट होना है 2024 के अंदर होना होगा या शायद हुआ होगा, लेकिन उसमें तो कोई रिवीजन हुआ था। बाकी एसबीसीए का आपने पूछा है तो केडीए का और एसबीसीए का आपस में बिल्कुल लिंक होता है और बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो अप्रूवल्स देती है उसका मास्टर प्लान अथॉरिटी से भी और केडीए से भी मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं जिसके अंदर वो उनसे मदद लेते रहते हैं। जी फारूक साहब। मिनिस्टर साहब से सवाल तो नहीं है। 16 जनवरी को 2025 को एक नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जारी किया था। आप ये क्वेश्चन आवर चल रहा है फारूक साहब, मैं पॉइंट आउट करना चाह रहा हूं अभी। ठीक है, आप बैठ जाएं, आप बैठ जाएं। जी राशिद साहब, राशिद खान साहब जी बैठ जाएं। मैं चेक कर लेता हूं, मैं नोटिफिकेशन मंगा लेता हूं। फारूक साहब आप प्लीज बैठ। बहुत शुक्रिया सर, प्लीज बैठ जाएं, बैठ जाएं। जनाब स्पीकर साहब, मेरा मिनिस्टर साहब से सवाल ये है कि अभी इन्होंने कहा कि हम अमेंडमेंट ला रहे हैं एसबीसीए में। अच्छा, बिल्डर्स का तामीराती एक बहुत बड़ा शोबा है और मुल्क की एक रीढ़ की हड्डी भी है, और इस कारोबार से न सिर्फ कोई एक आदमी मुस्तफीद होता है बल्कि बेताशा घराने और बेताशा सिस्टम इससे इन्वॉल्व है। आप कराची के अंदर अलग मसाइल होंगे, आप उसके जो भी बायलात बना रहे हैं। पहले ये था कि जब एचडीए था, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी था, तो हमने अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर अपने एक बायलास जिला नाजिम साहब ने बनाए थे। अब जब एसबीसी आपने कर दिया तो वो बायलास मुख्तलिफ शहरों के अंदर मुख्तलिफ नोयत की चीज़ें हैं। कराची के मसाइल अलग होंगे, यकीनन हैदराबाद, सक्कर, मीर बुखास, नवाबशाह यहाँ के रहने वालों के लिए अलग मसाइल हैं। तो आप जो भी अमेंडमेंट प्रपोज करें तो मेरी आपसे गुजारिश होगी कि उसको कराची से हटकर उन बकाया शहरों के लिए आप कोई दूसरी चीज़ करें कि कितना पोर्शन आप उसमें कह देते हैं कि जनाब 75% के ऊपर काम करेंगे, एक कमर्शियल एक्टिविटी है, उसको किस तरीके से मैनेज करेगा चीज़ें। तो ये बहुत बड़ी एक सनद है जो कि अभी इस वक्त बिल्कुल दवाल पजीर हुई हुई है। बहुत बुरा हाल है इस इंडस्ट्री का। तो इस पे कोई भी काम करते हुए हुकूमत वक्त इस बात का जरूर ख्याल रखे कि उसकी मैनेजमेंट होनी चाहिए, तो उसको जरूर कंट्रोल करें, आप पॉलिसीज को कंट्रोल करें, लेकिन हमारे अपने शहरों के हिसाब से भी उसको देखा जाए। बहुत शुक्रिया सर। एक तो मैं दोबारा वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि मैंने जो बातें कही वो गैर कानूनी तामीरात के मुतल्लिक थी। जिस शोबे का जिक्र हमारे मौजूद मेंबर ने किया, जो कंस्ट्रक्शन के शोबे से वाबस्ता दोस्त हैं, जो अपनी बाकायदा अप्रूवल्स देते हैं, प्रॉपर तरीके से बिल्डिंग्स बनाते हैं, अपार्टमेंट्स बनाते हैं, लोगों को बेचते हैं, ये तमाम हमारे मौजूद जो बिजनेसमैन हैं ये उससे खुश होंगे जो मैं कह रहा हूँ। इलीगल कंस्ट्रक्शन रुकेगी तो लोग लीगल जो कंस्ट्रक्शन होती है उसकी तरफ जाएंगे। हम तो बार बार लोगों से गुजारिश करते हैं, हम शहरियों से गुजारिश करते हैं कि जो गैर कानूनी तामीर होने वाली बिल्डिंग्स हैं उसके अंदर अपने घर ना लें, उसके अंदर अपना पैसा मत लगाएं। तो जो भी कुछ होगा उससे उस शोबे को फ़ायदा होगा जिसकी आप बात कर रहे हैं। तो मैंने जितनी सख्तियों की बात की है ये गैर कानूनी कंस्ट्रक्शन में जो मुलविस हैं उनके लिए की है। बाकी जो लीगली कानून के मुताबिक तामीरात हो रही हैं उसको तो हम फैसिलिटेट करेंगे, उनको सपोर्ट करेंगे और उनके साथ हम बैठते भी हैं, बातचीत भी करते हैं, उनसे मशावरत भी करते हैं। बाकी एक चीज़ है जो शायद उनसे उनको हिट करती हो, वो 20% जो वायलेशन की गुंजाइश होती है। तो मेरा ये कहना है कि वायलेशन, जब आप उसको वायलेशन कह रहे हैं तो गुंजाइश ही होनी चाहिए, वो नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 277 कुरतुल ऐन खान एमपीए। शुक्रिया स्पीकर साहब। 277 सर, आंसर में भी टेकन इज राइट। और सप्लीमेंट्री जी, इसमें पठारों के हवाले से बताया गया है कि इंक्रोचमेंट हो रही है और हफ्तावार या मंथली नहीं लिया जा रहा, ऐसा कुछ। अच्छा, इसमें ये है कि जितने भी पथारे होते हैं और केबिन्स हैं, जाहिर सी बात है ये गरीबों के ही होते हैं, तो इनके लिए क्या इकदाम ऐसे किए जा रहे हैं जिनकी, देखें अगर फ्लाईओवर्स आप जितने भी देखें मेन रोड्स पे पथारे होते हैं, केबिन्स होते हैं, इनकी वजह से रोड ब्लॉक्स हो जाते हैं। ख़ासतौर पे जो फ्लाईओवर्स हैं, ओवरहेड ब्रिजेस बने हुए हैं, उनके नीचे चिंची माफिया, केबिन्स, पथारे, इनकी वजह से अक्सर व बेशतर जो है वो ट्रैफिक ब्लॉक हो जाता है।
لوگ روڈ کراس نہیں کر پاتے ہیں اور یہ حادثات اس میں رونما ہو رہے ہوتے ہیں. تو ان کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ یہ ان کی وجہ سے حادثات رونما نہ ہو, اور یہ ان کو کوئی سائڈ لائن لگائیں یا ان کو ریگولائز کیا جائے کہ یہ آپ ہٹاتے ہیں پھر دوبارہ سے آ جاتے ہیں, تو ان کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہیں سندھ؟ جناب اسپیکر, یہ تمام شہروں کا یہ ایک مسئلہ ہے. کراچی چونکہ بڑا شہر ہے, سب سے زیادہ مسئلہ یہاں پر ہے, اور یہ گلی گلی میں پرابلم ہے کہ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو ہوتی ہیں, لیکن میری بہن نے صحیح کہا کہ وہ دوبارہ کسی نہ کسی طریقے سے لوگ آ جاتے ہیں. اور میرے تو علم میں یہ بھی ہے کہ اگر کسی علاقے میں آپ جائیں گے, چھوٹی سڑک جہاں دکانیں وکانیں ہوتی ہیں, تو دکان والے اپنے دکان کے سامنے پتھارا لگانے کے, ریڑھا لگانے کے ان سے اچھے خاصے پیسے لیتے ہیں, اور ان کو پیسے مل رہے ہوتے ہیں, اس لیے ان کی آمدنی جو ہے وہ دکان کی بڑھ رہی ہوتی ہے. ہم نے کوشش کی ہے کہ کہیں تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ لیں, ان سے بات کریں, جو وہاں رہنے والے لوگ ہیں ان کو آن بورڈ لیں, ان سے بات کریں, تاکہ یہ مسئلہ اچھے طریقے سے اس کو ہم حل کرنے میں کامیاب ہو جائیں. میری اپنی رائے ہے, اس کو شاید کچھ لوگ نیگیٹو بھی لے لیں, کہ یہ شہر سے جو پتھارے اٹھانے, ہٹانے اور سڑکوں کو صاف کرنے والا کام ہے, یہ ہم حکومتی وسائل کے ذریعے زبردستی شاید کر نہیں سکیں گے, اس لیے کہ بہت بڑا ہے, بہت بڑا ایشو ہے یہ. اس میں ایک ہیومن ایلیمنٹ بھی شامل ہو جاتا ہے کہ لوگوں کا روزگار اس سے وابستہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کو ہٹا دیں گے تو اس کو پھر الٹرنیٹ آپ کیا دے رہے ہیں کہ جا کر وہ اپنا روزگار کرے. تو ابھی کچھ میٹنگز ہم نے کی ہیں جس میں یہ پلان کیا کہ کراچی کی پہلے جو بڑی شاہراہیں ہیں وہاں سے یہ کام ہم شروع کریں, اور ان شاہراہوں کو ہم اس انکروچمنٹ سے صاف کریں اور پاک کریں, تاکہ جو وہاں ٹریفک چلتا ہے اس میں کوئی رکاوٹ نہ آئے. تو میں یہ بات بھی مانتا ہوں کہ کراچی شہر میں خاص طور پہ جو ٹریفک کا کنجیشن ہوتا ہے اس میں اور بھی بہت سارے اسباب ہوں گے, لیکن سب سے بڑا سبب جو ہے یہ پتھارے بھی ہوتے ہیں اور غیر قانونی انلیگل پارکنگز بھی ہوتی ہیں, جو کوئی اور نہیں کرتا, ہمارے شہری خود کرتے ہیں کہ چلتی ہوئی سڑک کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ گاڑیاں پارک کر کے کہیں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں, کہیں شاپنگ مال میں چلے آتے ہیں, اس کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ میری ہوم منسٹر صاحب سے بات ہوئی تھی کہ ٹریفک کے نظام کو اور بلدیات والے ہمارے جو محکمے ہیں ان کو بیٹھ کر ہم کوئی ایسا میکانزم بنائیں کہ جس سے یہ جو شہر کے مسائل ہیں اس کو کسی طرح بہتر کر سکیں. سیکنڈ سپلیمنٹری. بالکل ایسا ہی ہے کہ قرآن میں بھی جب ارشاد ہے کہ اس قوم کی حالت, اگر کسی قوم کی حالت بدلنی ہے تو اسے اپنے اوصاف کو خود درست کرنا ہوگا. کچھ غلطیاں ہماری قوم کی بھی ہمارے لوگوں کی ہیں, اور کچھ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتے ہیں, نفاذ نہیں ہوتا. مگر اب میں موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ بات کرنا چاہوں گی کہ اب کورنگی کراسنگ کی اگر بات ابھی جیسے فلائی اوور کی ہو رہی تھی کہ وہ بہت کنجسٹڈ ہے, بہت کم ہے, اس کا ایک اسپیل اگر اس کی جو ہے وہ ٹرننگ انڈس ہاسپٹل کے ساتھ وہاں اتار دی جائے تو تھوڑا سا اس میں ٹریفک میں بہتری آ سکتی ہے, کیونکہ امن ٹاور برابر میں ہی ہے, اس میں کنجسٹڈ ایریا بھی ہو جاتا ہے. وہیں پہ پتھارے کیبنس, اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ ٹریفک جام ہوتا ہے. میں روزانہ کی بنیاد پہ جب وہاں سے آ رہی ہوتی ہوں تو مجھے بھی اسی چیز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہوتا ہے. تو اس کے لیے اگر یہ چیز یہ ہو جائے کہ فلائی اوور کی ٹرننگ وہاں سے ایک اور جو اس میں کٹ جو ہے وہاں اسپیل اتار دیا جائے انڈس ہاسپٹل کی طرف, تو یہ تھوڑی بہتری آ جائے گی. تو اگر اس پہ کوئی اقدام ہو رہا ہے یا کیا جائے تو ضرور بتا دیجیے. سر ویسے اتفاق کی بات ہے, میرا بھی شاید وہاں سے روزانہ گزر ہوتا ہے, لیکن یہ جو تجویز معزز ممبر نے دی ہے یہ ہمارے پاس آلریڈی پروپوزل ہے کہیں سے, لیکن آنیسٹلی اسپیکنگ سر میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ آسان حل یہ ہے کہ ہم وہاں سے جو سافٹ انکروچمنٹ ہے اس کو صاف کرا دیں. اگر انکروچمنٹ ہٹ جائے گی تو شاید یہ جو ایک برج بنانے کی بات کریں اس کی ضرورت نہیں پڑے گی, لیکن یہ آپشن ہمارے پاس یہ بھی ہے. تھرڈ سپلیمنٹری. پچھلی اے ڈی پی میں میری والدہ نے ہی اس کو جو ہے وہ دیا تھا اس کا پروپوزل, اور اس کے ساتھ جو ہے میں ایک اور بات یہ کہنا چاہوں گی اگر جو ہے وہ جابس کے حوالے سے, لاپتہ ساتھیوں کے حوالے سے, تو اس میں یہ ہے کہ ان کو دیکھیں آپ, اور جہاں جہاں ضرورت ہے جتنے لاپتہ ہیں
लोग उनकी फैमिलीज़ में से जो सफ़र कर रही होती हैं, उनकी जो बच्चे सफ़र कर रहे होते हैं, बीवियां, बच्चे और घर के लोग सफ़र कर रहे होते हैं, तो उनकी परेशानी का सबब बन रहे होते हैं। उनके लिए जितनी परेशानियां होती हैं वो हम अंदाज़ा ही कर सकते हैं। तो अगर ऐसा हो जाए कि जितने लापता लोग हैं उनकी फैमिलीज़ में से उनकी जो वाइफ हैं उनको जॉब्स दे दिया जाए, या उनके बच्चे अगर बड़े हैं तो उनको जॉब्स के लिए अगर कोई इकदाम किए जाएं तो बहुत अच्छा इकदाम होगा। तो इस पे अगर नज़रसानी कर लें तो बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। सर, मैं इस पे तो थोड़ी बात कर चुका हूँ, लेकिन जहाँ तक जॉब देने की बात है तो इस तरह का तो कोई जॉब का कोटा पहले हमारे रूल में नहीं था, लेकिन जो थे वो भी सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला कर दिया है कि कोई डिजीज कोटा भी नहीं होगा, सन कोटा भी नहीं होगा, कोई कोटा नहीं होगा। तो वो सारे ख़त्म कर दिए गए, तब तो ये मुमकिन नहीं है कि हम किसी को इस बुनियाद पर नौकरी दे सकें। डॉक्टर फौजिया साहब। बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब। सर, मेरा क्वेश्चन ये है, ये जो हफ्ता मंथली ये जो बात की है, जो मंथली बांधी हुई है, ये वैसे तो अगर हम देखें तो हकीकत इसमें है कि बिल्कुल मंथली जाती है, लेकिन फ्लोर ऑफ द हाउस हम इस बात को एडमिट करने से जो है एडमिट नहीं करना चाहते। मेरा सवाल ये है कि ये देखिए, ये जो पथारे हैं ये बार बार इनको गवर्नमेंट हटाती है और बार बार ये लोग आ जाते हैं। गरीब लोग हैं, इनका इससे रोजगार जो है जुड़ा हुआ है। तो क्या गवर्नमेंट के पास कोई ऐसी स्कीम या ऐसी कोई सोच नहीं है कि जैसे दुनिया में टेम्परेरी बाजार्स होते हैं, तो इनको टेम्परेरी बाजार शाम किसी जो ऑफिस आवर्स हैं उसमें ये लोग ना हो और उसके बाद ये टेम्परेरी बाजार के तौर पे आ जाए, हर इलाके में इन पथारों को बिल्कुल रेगुलराइज कर दिया जाए। तो मैं सिर्फ ये पूछना चाहूँगी कि क्या ऐसी कोई है स्कीम गवर्नमेंट के जहन में? जनाब स्पीकर, इसमें मैंने अभी बात ये कही कि अगर ये इस तरह से इंक्रोचमेंट हम रिमूव करते हैं तो उसके अंदर एक ह्यूमन एलिमेंट भी है, और वो यही है जिसका जिक्र अभी मौजूद मेंबर ने किया है। कुछ मकामात पर हम कुछ जगहें हम देख रहे हैं जो अवेलेबल हैं, और उस पर तजवीज़ यही है कि जो पथारे रिमूव होंगे उस इलाके से, उस आबादी से, उनको वहाँ पर ले जाया जाए। लेकिन इसमें भी बाज़ औक़ात हमें कई और जगहों से मसाइल पैदा हो जाते हैं और ऑर्डर आ जाते हैं कि इस ज़मीन पे ये काम नहीं हो सकता, आप इस तरह से एक्टिविटी नहीं कर सकते, तो रुक जाते हैं। लेकिन मैं इससे इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि वो तमाम गरीब लोग हैं, रोज़गार कमाते हैं, हमें उनको हटाना भी चाहिए और हटाना भी है। लेकिन ये जो दूसरा पहलू उसका है कि किस तरह उनको अकोमोडेट करेंगे कि वो अपना घर गार्ड जो है चला सके, बच्चों का पेट पाल सके, वो भी उसको कंसिडर करें। शेख अब्दुल्ला साहब। ऐसे ही बोल लो, मैं सुन लूँगा। तो सर कि ये जो रैकेट है ये मुनज़्ज़म एक माफिया की तर्ज पे काम कर रही है। जो पथारों के हवाले से आप कह रहे हैं, इसमें ह्यूमन राइट्स का तो आपने जिक्र किया है, लेकिन ये उससे ज़्यादा एक माफिया की तर्ज पे काम कर रही है, क्योंकि इनको केई के कुंडे भी फराहम किए जाते हैं जो कि आम हालात में मुमकिन नहीं है। आप आम तौर पे अगर कहीं पे भी पंचर की दुकान लगाएं, कुछ और इस तरीके से गन्ने की मशीनें लगा रहे हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक खर्च होती है। उनको केई की तरफ से भी सहूलत फराहम की जाती है, और फिर उसके बाद जो भी थाने हैं, ट्रैफिक पुलिस है और चेयरमैन हैं टाउन्स के, ये सब मिल कर के इसमें मंथली हफ्ता जो भी कह लें आप, वो इसमें कलेक्ट होता है। और वो हमारे लिए जो शहरी हैं उनके लिए मुश्किलात बहुत ज़्यादा परेशान कुन है। और ये फिर आंखें भी दिखाते हैं, क्योंकि अगर आप ज़रा सा इनको टोकें या इनको कहें ज़रा पीछे कर लें तो ये लड़ने मरने के लिए आमादा हो जाते हैं, और पूरा एक मुनज़्ज़म गिरोह होता है जो आ जाता है और किसी भी शहरी को पकड़ ले। इसी तरह चिंची रक्षों के भी अड्डे बन गए जगह जगह, जहाँ पे चौराहों पे, चौक पे, जहाँ जाए जिनका जहाँ दिल चाहता है वहाँ खड़े हो जाते हैं। किसी किस्म का कोई कानून इनके ऊपर लागू नहीं है। तो बराए मेहरबानी ज़रा सा इस पर तवज्जो करें और शहरियों के लिए सहूलत फराहम करें, और ह्यूमन राइट्स की ये बात नहीं है। मैंने जनाब स्पीकर अभी ये कहा कि कई बाज़ार दुकानें जो हैं वो इनसे पैसे लेते हैं, और ये मेरे इल्म में है कि लेते हैं पैसे। तो इससे ज़्यादा मैं वाज़े तौर पर तो नहीं कह सकता कि कोई उनसे पैसे लेके उनको खड़ा होने की परमिशन दे रहा है। जहाँ तक आपने बल्दियाती इदारों की, पुलिस की या दीगर महकमों की बात की, मैं ये नहीं कह सकता उनकी बिहाफ पे खड़े होके कि वो पैसे नहीं लेते होंगे। लेकिन कोई सरकारी फ़ीस, कोई सरकारी रेट इस चीज़ के लिए फ़िक्स नहीं है कि आप जाकर ये काम करेंगे। जो ये करता है वो गैर कानूनी तौर पर करता है, और उसके अंदर यकीनी तौर पर कई लोग मुलविस होते होंगे।
میں نے یہ نہیں کہا کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو جائے گی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب ہم ان کو اگر جبری زبردستی طور پر ہٹائیں گے، بالکل ہٹنا بھی چاہیے. میں نے کہا کہ وہ غیر قانونی طور پہ قبضہ کر کے بیٹھتے ہیں اور لوگوں کو مشکل ہوتی ہے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جو لوگ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جو ریڑھا لگا رہے ہوتے ہیں، جو سبزی فروٹ بیچ رہے ہوتے ہیں، کوئی کپڑے بیچ رہے ہوتے ہیں، وہ غریب لوگ ہوتے ہیں. وہ اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے کرتے ہیں. شاید کوئی اور راستہ ہوگا تو وہ یہ کام نہیں کریں گے. میں اس موقع پر تمام جماعتوں کے جو ممبرز یہاں موجود ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ ہم ایک بات طے کر لیں کہ ہم بہت ساری چیزوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ حکومت اگر کوئی ایکشن لیتی ہے تو اس پہ پھر تنقید برائے تنقید ہوتی ہے، اور حکومت کی تنقید حکومت کو اس لیے کی جاتی ہے کہ ہمارے شاید کچھ نمبر جو ہیں سیاسی طور پر بڑھ جائیں گے. لیکن ایز اے ہول اگر ہم عوام کے مسائل کی بات کریں، ہم اس بات پہ اتفاق کر لیں بیٹھ کے کہ جو عوامی مفاد میں حکومت فیصلے کرے گی، ایڈمنسٹریٹو ڈیسیشن لے گی اور اس میں تھوڑی سی سختیاں لوگوں پہ ہوں گی، تو اس پہ ہم کم از کم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور شہریوں کے مفاد کے ساتھ کھڑے ہو کے ایک آواز ہو کے بات کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کے لیے، حکومت کے لیے کام کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. یہ بھی شکایت آتی ہے اکثر جگہوں پہ کہ جب کوئی ٹاؤن یا کوئی کسی کے لوگ یہ کام کرنے جاتے ہیں تو وہاں پر خاص طور پہ جو مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگ ہوتے ہیں وہ اکٹھے ہوتے ہیں، لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، وہ موب کریٹ کرتے ہیں تاکہ صورتحال پیدا ہو جائے کہ وہ جو اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو ہوتی ہے وہ ناکام ہو جائے. تو یہ مسائل گراؤنڈ پہ ہوتے ہیں، اس کا آپ کو بھی علم ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں، اور یقینی طور پر میں سمجھتا ہوں چاہتے ہیں، جب میں بھی چاہتا ہوں آپ بھی چاہتے ہیں کہ شہریوں کے لیے آسانی پیدا ہو، تو ہمیں یہ انکروچمنٹس ہٹانی ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ اگر ان کو ہم ہٹائیں گے تو کوئی نہ کوئی الٹرنیٹ جگہ مقام ان کو ہم ضرور بتائیں کہ تمہیں ہم یہاں سے تو اٹھا رہے ہیں، تم جا کے فلاں جگہ بیٹھ کے اپنا کاروبار کرو. کوشچن نمبر 369 مسٹر محمد دانیال MP صاحب. Question number 369. Sir, answer may be taken as read. Supplementary. Thank you very much, sir. سر ایک تو مجھے بہت اس بار خوشی ہوئی کہ ان لائک دا پریزیڈنٹس ان دا ہاؤس، منسٹر صاحب نے بڑا گریشیسلی یہ بات کہا کہ جی کوئی بھی سوال کر لیں میں اس کا جواب دوں گا. تو یہ پریزیڈنٹس ہاؤس میں نہیں ہے، لیکن منسٹر صاحب نے بہت اچھی چیز ایک پریزیڈنٹ سیٹ کی ہے. تو اس کے لیے تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ انہوں نے اوپن فلور چھوڑ دیا آلموسٹ ہمارے لیے. اچھا سر، اس کے اندر اور دوسری چیز یہ کہ SBCA کے اندر آئی ہیو بین کوآرڈینیٹنگ ود DG، اور انہوں نے ایکشن بھی لیا ہے ڈفرینٹ ایلیگل کنسٹرکشن کے خلاف. تو منسٹر صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمیں ڈپارٹمنٹ کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے تاکہ منسٹر صاحب ہمیں ڈپارٹمنٹ کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے تاکہ ڈپارٹمنٹ اور اچھا کام کر سکے. سر ڈیو ٹو پاسٹی آف ٹائم میں صرف ایک سوال کروں گا. کچھ دنوں پہلے بھی ایک بچے کا انتقال ہوا تھا گٹر کے ڈھکنے کی وجہ سے، اور منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ جی کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے جو کہ ایک حقیقت ہے، اور اس کے اندر ہر جگہ ڈھکنے رکھنا پاسبل نہیں ہے، یا رکھ دیتے ہیں چوری ہو جاتے ہیں. جو ساری چیزیں ہیں وہ ہم سب لوگوں کو پتہ ہے اس ہاؤس کے اندر. میں صرف یہ چاہوں گا کہ منسٹر صاحب اس کے لیے کوئی مربوط لائے عمل کہ MC کے ساتھ مل کے طے کریں اور ہمیں بتائیں جب بھی نیکسٹ سیشن کے اندر، یا جو بھی ایک کوئی ٹائم لائن سیٹ کر لیں، اور اس کے اندر کوئی ایک ایسا میکینزم لائیں کہ یہ ونس اینڈ فار آل مسئلہ ختم ہو یا کم ہو. ہر مہینے ایک جان ضائع ہوتی ہے سر. ہم بھی یہاں رہتے ہیں، ہمارے بچے بھی یہاں رہتے ہیں، ہم بھی یہاں چلتے ہیں، ڈرائیو کرتے ہیں، پرابلمز آتی ہیں. کل کو ہمارے ساتھ بھی یہی چیز ہوگی. تو اس کے لیے منسٹر صاحب کوئی چیز لے کر آئیں. اینڈ دس از مائی سنگل کوشچن ریگارڈنگ 369. تھینک یو. سر اس میں نے لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ ایک تو ہم نے جو یونین کمیٹیز ہیں ان کے چیئرمینس کو یہ کہا ہے کہ آپ کو جو پیسے اضافی سندھ حکومت نے دیے ہیں اس میں آپ، حالانکہ ان کا فنکشن نہیں ہے، لیکن آپ مینول کورز جو ہیں ایکسٹرا اپنے پاس بنوا کر رکھ لیں تاکہ جب ضرورت پڑے آپ اس کو ریپلیس کریں اور جہاں ضرورت اس کو لگا دیں. اس کے ساتھ ساتھ میئر کراچی نے ایک ریسنٹلی ایک نمبر بتایا سب کو، غالباً 1339 ہے شاید، مجھے اگر یاد پڑتا ہو. کوئی نمبر ہے کہ اگر کہیں سے یہ شکایت ہو شہریوں کو کہ فلاں جگہ مینول کور نہیں ہے تو وہ اس نمبر پہ کمپلینٹ کریں تو امیجیٹلی وہاں جو ہے مینول کور لگا دیا جائے گا. اب اس میں ایک ایسا مقام ہے جہاں سے اکثر میرا گزر ہوتا ہے. تو میں نے ایک دن دیکھا وہاں مینول کور نہیں تھا، تو میں نے بتایا کسی کو کہ جی یہاں مینول کور نہیں لگا دیں. تو اگلے دن جب میں پھر آیا تو پھر نہیں تھا. پھر میں نے پوچھا کہ بھائی کیوں نہیں ہے؟ تو انہوں نے کہا جی کل جب آپ نے کہا تھا کل اسی کو ہم نے لگایا تھا، اور آج پھر آپ آئے تو آج پھر نہیں ہے. اب میں یہ نہیں کہتا کہ چوری ہو گیا ہوگا، ہو سکتا ہے کہ وہاں چونکہ وہ ہیوی گاڑیوں کا بھی گزر کافی ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ٹوٹ جاتے ہیں. تو کئی مقامات ایسے ہوتے ہیں جہاں پر یہ
अगर रोज़ाना भी आप रखें तो रोज़ाना ये प्रॉब्लम्स आते रहते हैं। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि इसकी बिना पर हमें काम करना नहीं चाहिए। यूसीज के जो चेयरमैन हैं, वाइस चेयरमैन हैं, उनको भी ये काम करना है। मेयर कराची ने भी कहा है कि वो ये प्रोवाइड करेंगे। लेकिन एक में शायद अगर मैं गलत ना हूँ तो ये जिस बच्चे का जिक्र कर रहे हैं बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है। ये बिल्कुल सच्ची बात है, जिनकी बच्चों की जान जाती है वो बेचारे किस अजीब पे होंगे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। हमारे आपके भी बच्चे हैं, लेकिन वो शायद अपार्टमेंट्स का कोई पानी का टैंक था जिसका ये कवर था तो वो उसमें हुआ था। बहरहाल ये हम स्पेशल एफर्ट्स तो कर रहे हैं कि ये किसी तरह से उसको हम हल कर लें मसले को, और ये सब मिलजुल के कर सकेंगे। सच्ची बात है कि कोई अगर कहीं ढक्कन टूट जाता है तो हम भी बताएं फौरी तौर पे इमीडिएटली कोशिश करें कि हमारे सामने ही रिप्लेस हो जाए। अदरवाइज इतना बड़ा शहर है, मेरा ख्याल है 4-4.5 लाख मैनुअल हैं कराची शहर के अंदर, तो सबकी निगरानी रोज़ाना करना किसी तरह के बस का काम है नहीं। लेकिन ये कि मिलजुल के कोशिश करेंगे शायद बेहतर कर ले इसको। Second supplementary. This was your only question, Dr. Sahiba. सर ये कराची ज़ू की बात की गई है। बड़ी अच्छी बात है कि कोई नया जानवर या कोई परिंदा नहीं आया, लेकिन जो पहले मौजूद हैं उनकी जो कंडीशन है वो इतनी ख़राब है। तो मुझे वज़ीर मौसूफ बताएं कि उसके लिए क्या कर रहे हैं। सर ये 2-3 वाक़यात ज़रूर ऐसे हुए हैं जिसकी बिना पर सच्ची बात है कि हमें भी शर्मिंदगी उठानी पड़ी और पूरी दुनिया में बड़ा एक गलत मैसेज गया पाकिस्तान के हवाले से। लेकिन उन वाक़यात की वजह से हुआ ये कि शायद थोड़ा सा जो काम करने की ज़रूरत थी वो काम बेहतर हो गया है। अब थोड़ी सी चीज़ें बेहतर हुई हैं और जानवरों की देखभाल जो है उसमें बेहतरी आ गई है। तो आप कह रही अच्छा हुआ जानवर कोई नहीं आया, लेकिन मैं समझता हूँ कि आना चाहिए। इस शहर में भी बच्चे हैं, लोग हैं जो एंजॉय करना चाहते हैं। दुनिया भर में हम जाते हैं, बड़े अच्छे चिड़ियाघर होते हैं, पता नहीं कितने अक़साम के जानवर मौजूद होते हैं, बच्चे एंजॉय करते हैं। हमें भी चाहिए कि हमें लाने चाहिए। जी आदिल साहब। सईद गनी साहब से, मिनिस्टर साहब से मेरा ये सवाल है कि सर ये जो अभी रेड लाइन बन रही है इसमें लोग इंतहाई परेशान हैं। आप जानते हैं इस बात को। आप चूंकि यहाँ के रहने वाले भी हैं कराची के, और मैं आपके बारे में ये भी बता दूं असेंबली को। आदिल साहब क्वेश्चन आपने पढ़ा है? सर मैंने पढ़ा है सर, मैं ट्रांसपोर्ट का मैं बता रहा हूँ कि उसी से रिलेटेड है। अगर ना हो तो फिर आप आइंदा सवाल का मुझे बोलने का मौका ही नहीं दीजिएगा। अगर मौका तो मैं दूंगा, आप ही को दे रहा हूँ, किसी और को दिया मुझे मालूम है सर, मुझे मालूम है सर। मैं ये कह रहा था कि सर अगर वहां पर राइट ऑफ पाथवेज, यानी कि कोई कंस्ट्रक्शन होने से पहले कोई राइट ऑफ पाथवेज बन जाए जिससे लोगों को आसानी हो जाए, ये नहीं हो सका। लेकिन अभी भी अगर आप लोकल गवर्नमेंट के मिनिस्टर हैं, आप चाहेंगे तो ट्रांसपोर्ट के वजीर को ये लेटर लिखें कि भाई ये राइट ऑफ पाथवेज यहाँ पर होने चाहिए ताकि लोगों को आसानी हो, लोग आराम से अपनी गाड़ियां लेकर जा सके। सर बहुत मुश्किल हालात में जिंदगी गुजार रहे हैं। दूसरा सर एक छोटी सी एडवाइस है सर कि अगर ये डायगोनल पार्किंग, शर्जील इनाम मेमन साहब ने इतना डिटेल में उस दिन समझाया था। टेक्निकली आप भी इंजीनियर हैं, उससे ज्यादा अब सईद गनी साहब क्या समझाएं? ये लोकल गवर्नमेंट के वजीर हैं, पूछे इनसे। बता रहा हूँ सर डायगोनल आप बैठ जाए। जी दिलावर साहब, जी दिलावर साहब, जी दिलावर साहब, दिलावर साहब आपने क्वेश्चन पूछना है। क्वेश्चन आवर का ये लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आवर खत्म। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये चिड़ियाघर है, ये शहर के दरमियान में मौजूद है। यहाँ पर जानवरों को फ्रेंडली इन्वायरमेंट नहीं मिलता क्योंकि यहाँ पर ट्रैफिक का इज़्दिहाम रहता है। तो क्या इसको तब्दीली के लिए या इसको शहर से दूर ले जाने के लिए कोई इक़दाम किए जा रहे हैं? जनाब स्पीकर, मेरे पास अभी डिटेल नहीं है, लेकिन चिड़ियाघर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने, हालांकि ये केएमसी के अंडर में आता है, हमने अच्छे खासे फंड्स इनको दिए और चिड़ियाघर को काफ़ी इम्प्रूव किया गया है। ये नहीं कि काम नहीं, वो बहुत इम्प्रूव किया गया है। और इसके साथ साथ सफारी पार्क में भी काफ़ी काम हुआ है। तो इम्प्रूवमेंट्स तो हो रही हैं। अभी फ़िलहाल तो चूँकि इसकी अपनी एक तारीखी अहमियत भी है, 1870 से ये चिड़ियाघर यहाँ पे मौजूद है, तो इसकी हिस्टोरिकल एक अपनी हैसियत है, उसको मैं समझता हूँ कि कायम रहना चाहिए। हाँ, ये कर सकते हैं कि मजीद चिड़ियाघर शहर से बाहर कहीं बना ले, लेकिन मेरी राय में इसको होना चाहिए अपनी जगह। थैंक यू सर। क्वेश्चन आवर इज ओवर। वेल डन मिनिस्टर। लोकल गवर्नमेंट सईद गनी साहब। कहाँ से? जी
जी जी बैठ जाए, मैं आपको टाइम दे रहा हूं। क्वेश्चन आवर का 1 घंटा होता है। आप बैठ जाए, आप बैठ जाए। अच्छा, जाब्ता नहीं है? आप सईद गनी साहब बैठ जाएं, बैठ जाएं जी। नहीं नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं है इनका, कोई क्वेश्चन नहीं। अच्छा जी, सईद साहब जी। सर अंडर रूल 52 मैं चाहूंगा जो क्वेश्चन यहाँ पेश कर दिए गए उसको डेट कर दिया सर। क्वेश्चन आर लेट।